آج ہم ہندو اور مسلمان الگ الگ ہوتے ہوئے جا رہا ہے. یہ اس ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی ہے. اگر ہندو اور مسلمان الگ الگ ہو گئے ہیں, سن 1932 میں نئے ملک کی شروعات کرنے کا سلسلہ شروع ہوا تھا اور اس آدمی کے ذریعے شروع ہوا تھا جو ہندوستان کا سب سے سیکنڈ بڑا جینا کا ذریعہ. جینا جو ہندوؤں کے دلوں میں رہتا تھا, جینا کی جو کانگریس کے اسٹیجز میں تعریفیں ہوتی تھی, اس جینا کے ذریعے شروع ہوا پاکستان کی مان کا سلسلہ. اور پاکستان آخر میں سن 1947 میں بن گیا. یہ ہماری اور ملک کی بدقسمتی. پاکستان کا سب سے بڑا نقصان مسلمان کو ہوا, اس سے بڑا نقصان ہندو کو نہیں ہوا, مسلمان کو ہوا. اور اس وجہ سے ہوا ہے کہ چورا چوری کے فساد کے بعد ہندو اور مسلمان میں الگاؤ پیدا کرنا کرنے کے بعد تعلق پیدا ہوا. 1925 میں ہیڈوار نے آر ایس ایس کی بنیاد رکھی جو انگریزوں کی پٹھو رہی. آزادی کی لڑائی میں کوئی اس کا حصہ نہیں. اس نے صرف ہندو اور مسلمان کو الگ الگ کر کے ہمارے ہندو بھائیوں کو ہندو راشٹر کا ایک ڈوز دینے کی کوشش کی. جب ہندو بھائی کی سمجھ میں آ گیا کہ ہندو راشٹر نہیں ہوتا, اس میں آ کر نہیں چلے گئے, تو انہوں نے رام مندر کا جھگڑا کھڑا کر دیا. اب وقتاً فوقتاً ان کی تقریر اگر آپ سنیں تو 5-6 مدعے اس لیے اوپر کرتے رہے گئے. کشمیر کے مدعے بھی بولے گئے, پاکستان کے مدعے بھی بولے گئے, این آر سی کے مدعے بولے گئے, اور کسی کو برا کرنے کے دھرم کے معاملے میں بات کریں گے. اس لیے سب ہندو اور مسلمان ایک چپ ہو کر ہندوستان کے اوپر آنے والے اس قطر کرنے کی کوشش. آپ کہیں گے کہ سر 25 سے کوشش کر رہے ہیں, آج کیا ضرورت ہے؟ نہیں سر, آج اگر ضرورت نہ ہوتی تو یوگی صاحب دن رات اس چکر میں نہیں رہتے کہ 13 کی 13 سیٹیں جیت جائے. ہمارا مودی صاحب اس چکر میں نہ رہتے کہ ہندوستان کے مختلف کونوں میں ہونے والے بھائی الیکشنز میں وہ ساری بیروزگاری بڑھ رہی ہے, تعلیم گھٹ رہی ہے, پیسے کی قیمت دن بدن گھٹ رہی ہے. آنے والے دنوں میں خطرہ ہے اس سے زیادہ کسی نے یہ پیغام دے دیا کہ ہندوستان کا ہندو اور مسلمان اب یہ نہیں چاہتا کہ یہ پیغام جائے کہ ہم صرف بیان دیتے ہیں.
hoy en el sentido de 2009, de que sana de papá. Si me hay, si lo hay, si no hay, de cómo no hay, si me hay, no va a ser algo de la mamá y de la papá, no es posible. Yo creo que si se puede tener que ver, y es un medio de la fe. A mí me sana mucho, por favor, de mi vida. Un como se manda, va a echar el trabajo de mi vida. A mí me va a quedar para mi vida. Por eso mi vida va a ser, ya va a quedar. Chalo.